مدینہ شریف کے سب سے بڑے لینڈ آنر لینڈ بزنس کرنے والے حضرت حارثہ ابن نعمان، ہمارے مسلمان نوجوانوں کو اس صحابی کا نام یاد رکھنے کی ضرورت ہے. ان کے بہت سارے پلاٹس مدینہ میں تھے، اور جب مکہ سے ہجرت کر کے یہ مہاجرین آئے تو انہوں نے اپنی بہت ساری زمینیں مکہ سے آنے والے مہاجرین کو فری میں دے دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ ہر روز اپنی بیٹی فاطمہ کے پاس جایا کرتے تھے. کافی دور مکان تھا، گرمی میں سردی میں جایا کرتے تھے. ایک دفعہ حضرت فاطمہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ تشریف لاتے ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا اتنی دور سے آپ آتے ہیں گرمی میں سردی میں، تو وہیں کہیں مسجد نبوی کے پاس ایک پلاٹ دلوا دیتے تو ہم لوگ وہیں جھوپڑا بنا لیتے تھے. کہا کہ کوئی پلاٹ ہے تمہاری نگاہ میں؟ کہا کہ حارثہ ابن نعمان کے ایک پلاٹ کے بارے میں ہم لوگوں نے سنا ہے کہ ان کا خالی پلاٹ ہے. اللہ کے رسول، آپ حارثہ ابن نعمان سے کہیں وہ پلاٹ ہمیں دے دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میری بچی، حارثہ ابن نعمان اللہ کی راہ میں اتنا کچھ دے چکے ہیں کہ اب ان سے اللہ کا رسول کچھ کہتے ہوئے شرم محسوس کر رہا ہے، شرم آتا ہے. بتائیے حارثہ ابن نعمان نے کتنی قربانیاں دی ہوں گی اللہ اور اس کے رسول کے لیے. یہ بہت پیارے صحابی ہیں. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آئے، دیکھا کہ ایک آدمی مسجد نبوی کے ایک گیٹ کے اوپر کھڑا بات کر رہا ہے. 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ وہ آدمی نہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھنے دے رہا ہے اور نہ جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اب میں دو آدمیوں کے بیچ میں دخل اندازی کیوں کروں، دور ہی سے کھڑا منظر دیکھتا رہوں، جب وہ آدمی چلا جائے گا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مل لوں گا. ایک گھنٹہ ہو گیا، ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا، یہ بیٹھ گئے، بیٹھنے کے بعد چلے گئے، وہ آدمی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، غصے میں آگے چلے گئے. دوسرے دن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر مسکرائے، کہا حارثہ ابن نعمان میں نے تم کو دیکھا تھا. کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے دیکھا تھا؟ کہاں، بڑی دیر تک کھڑے رہے، پھر بیٹھ گئے، پھر چلے گئے. کہا کہ اللہ کے رسول وہ آدمی کون ہے، ذرا مجھے بتائیے، میں پکڑتا ہوں. اتنی دیر تک آپ کو اس نے کھڑے رکھا، یہ بھی نہیں کہا کہ آپ بیٹھ جائیں. کہا کہ حارثہ جبرائیل تھے ہو، جبرائیل تھے ہو، کھڑے کھڑے باتیں کر رہے تھے، انسانی شکل میں تھے، میں کیسے بیٹھ جاتا، کھڑے کھڑے بات کر رہے. کہا کہ اللہ کے رسول اتنی لمبی بات. کہا کہ پڑوسیوں کو حقوق بیان کر رہے تھے، میں تو ڈر رہا تھا کہیں وراثتوں کا حصہ نہ مقرر کر دیا جائے اللہ کی طرف سے. یہ مقام ہے پڑوسیوں کا، تو ہمارا واسطہ پڑوسیوں سے پڑتا ہے. اب ظاہر ہے کہ واسطہ پڑے، واسطہ پڑتے وقت ہمارا جو بیہیویئر وہ معاشرت ہے، ہمیں پڑوسیوں کے ساتھ واسطہ پڑنے پر کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے، حسن معاشرت کیسے ہو. حدیث حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلا یؤذی جارہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت، رواہ البخاری فی کتاب الادب. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے کتاب الادب ملا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اللہ اکبر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ ایمانیات سے متعلق ہے، ایمانیات سے متعلق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخری، جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو، فلا یؤذی جارہ، اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے. گویا کہ پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کا تعلق ایمانیات سے، آدمی کا ایمان گڑبڑ ہو جائے گا اگر پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک نہیں کرتا. ابھی اس بات کو میں ایک اور حدیث سے مدلل کروں گا کہ پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کا تعلق ایمانیات سے ہے، آدمی کا ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے. اس بات کو مسلم شریف کی اس روایت کو، اسے امام مسلم کتاب البر والصلہ والآداب کے اندر لائے، تو اس روایت کو، اس بات کو کہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کا تعلق ایمانیات سے ہے، میں ایک اور حدیث سے اس کو مدلل کروں گا. پہلے حدیث کے دو دوسرے ٹکڑے آخر والے، ان کا ترجمہ میں آپ کو بتا دوں. مومن کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ، جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے، مہمان آئے اس کی تکریم کرے. مومن کان یؤمن باللہ والیوم الاخر، اور جو آدمی اللہ اور یوم آخرت پر یقین رکھتا ہو، ایمان رکھتا ہو، وہ بولے تو اچھا بولے ورنہ خاموش رہے. فلیقل خیرا او لیصمت،
بولے تو اچھا بولے ورنہ خاموش رہے. اب یہ بات کی پڑوسی کے ساتھ تعلق یہ ایمانیہ سے متعلق ہے. ایک اور روایت روایت اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یاخذ عنی ہؤلاء الکلمات فیعمل بهن او یعلم من یعمل بهن فقال ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فقلت انا یا رسول اللہ فاخذ بیدی فعد خمسا وقال اتق المحارم تکن عابد الناس وارض بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس واحسن الی جارک تکن مؤمنا وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا وَلَا تُكْثِرِ الضَّحْكَ فَإِنَّ كَثْرَةَ الضَّحْكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ رواه الترمذي في كتاب الزهد. حضرت امام الترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزهد کے اندر لائے. ایک صفحے پر پھیلی ہوئی حدیث کو میں نے منوان بیان کر دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان تشریف فرماتے, اچانک آپ نے ایک سوال کیا کہ میں پانچ باتیں بتانے جا رہا ہوں, تم میں سے کون ہے جو ان پانچ باتوں کو سنے, سننے کے بعد یاد کرے, یاد کرنے کے بعد اس پر عمل کرے, عمل کرنے کے بعد اسے دوسروں تک پہنچا دے. گویا شریعت کی باتیں سن کر کے ہمیں چار کام کرنے ہیں. ایک تو اس کو سننا ہے, دوسرے اسے یاد کرنا ہے, یاد کرنے کے بعد عمل کرنا ہے, عمل کرنے کے بعد دوسروں تک پہنچا دینا ہے. یہ ذمہ داریاں ہیں, چار چار ذمہ داریاں ہیں. تو میں خود انی ہؤلاء الکلمات پانچ باتیں بتانے جا رہا ہوں, کون ہے جو ان پانچ باتوں کو سنے, یاد کرے, عمل کرے, دوسروں تک پہنچا دے. ہر بار تین مرتبہ آپ نے کہا, تینوں مرتبہ حضرت ابو ہریرہ کھڑے ہوئے. فقلت انا یا رسول اللہ, ابو ہریرہ فرماتے میں نے کہا کہ میں اللہ کے رسول, میں یہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا, فاخذ بیدی, آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور پانچ باتیں گنوائی. پہلی بات, اتق المحارم تکن عابد الناس, سب سے بڑا پرہیزگار بندہ بننا ہے تو ایک کام کر. آج کہتے ہیں جو تسبیح زیادہ گھمائے وہ سب سے بڑا بندہ ہے, سب سے بڑا عابد ہے. جو بہت زیادہ تہجد پڑھے وہ سب سے بڑا عابد ہے. جو کثرت سے نمازیں پڑھے, کثرت سے روزے رکھے, کثرت سے صدقہ خیرات کرے, زکات ادا کرے, حج پر حج مارتا جائے, وہ سب سے بڑا عابد. یہاں بتایا گیا سب سے بڑا عابد جانتے ہو کون ہے؟ اتق المحارم تکن عابد الناس, سب سے بڑا عابد وہ ہے جو اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچتا ہے. تو اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ, اتق المحارم تکن عابد الناس, اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ, سب سے بڑا عابد ہو جائے گا. اچھا دوسری چیز, ہم مالدار کس کو کہتے ہیں؟ جس کے پاس کروڑوں روپے ہو. نہیں, حدیث کا پیمانہ, شریعت اسلامیہ کا پیمانہ الگ ہے. سب سے بڑا مالدار کون بتایا گیا؟ وارضا بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس, اللہ نے تیری قسمت میں جو روزی لکھ دی اس پر راضی ہو جائے, سب سے بڑا غنی ہو جائے گا, سب سے بڑا مالدار ہو جائے گا. تیسری چیز, واحسن الی جارک تکن مومنن, پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کر مومن ہو جائے گا. یہ میں نے بتایا, اس حدیث میں بھی بتایا گیا کہ پڑوسی کے ساتھ سلوک کا تعلق ایمانیت سے ہے. ایمانیت سے واحسن الی جارک تکن مومنن, آدمی کو اپنا ایمان پرکھنا ہو تو اس کے لیے ٹچ اسٹون ہے, کسوٹی ہے, معیار ہے. ٹچ اسٹون کیا ہے؟ پڑوسی. آپ کا پڑوسی آپ سے کتنا خوش ہے, ٹچ اسٹون بنا لیجیے. بہت زیادہ خوش ہے, آپ کا ایمان بڑا اچھا. پڑوسی آپ سے ناخوش ہے, آپ کا ایمان گڑبڑا ہے. وہاں سے نیلا جاری کا تکن مومنن, پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کر مومن ہو جائے گا. اور مسلم کیسے ہو جائے گا؟ وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ, جو اپنے لیے پسند کرتا ہے دوسروں کے لیے پسند کر مسلم ہو جائے گا. یہاں تو آدمی پھٹا جوتا دیکھ کر, ہٹا جوتا فقیر کو دے کر, غریب کو دے کر حاتم طائی کی قبر پہ لات مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اور یہودیوں کی یہی صفت تھی, اسی وجہ سے بار بار ان کی رسمی دینداری کے اوپر قرآن حکیم میں تنقید کی گئی ہے. تو جو اپنے لیے پسند کر دو دوسروں کے لیے پسند کرو, مسلمان ہو جاؤ گے. اور زیادہ مت ہنسو, اس لیے کہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے. اللہ ہوگا.